अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। एक बड़ी खबर अफगानिस्तान की जानिब से सामने आ रही है, जिसमें ये खबर प्लांट तो वैसे इंडिया की जानिब से हो रही है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि अफ़गान तालिबान जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़ी जंग की तैयारी कर रहे हैं। वो एक ज़मीनी जंग पाकिस्तान के साथ लड़ना चाह रहे हैं। अभी हम देख भी रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की जानिब से मुसलसल इन्फिल्ट्रेशन हो रही है। जो पाकिस्तानी जो निजात जो दहशतगर्द हैं वहाँ पर जो मौजूद हैं, जिनको अफ़गान गवर्नमेंट की जानिब से पैट्रोनेज हासिल है, मुसलसल उनकी कार्रवाइयाँ हो रही हैं और पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं वो इनको मुसलसल नाकाम बना रही है। लेकिन ऐसे वक्त में अब भारत की जानिब से ये खबर, भारत की मीडिया की जानिब से ये खबर का सामना आना, इस रिपोर्ट का सामने आना, ये बहुत तशवीश की बात है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जो अफ़गानिस्तान की जो गवर्नमेंट है या अफ़गानिस्तान की जो तालिबान है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बड़े ज़मीनी कार्रवाई के हवाले से वो तैयारियां कर रहे हैं। इस हवाले से उन्होंने ये कहा है कि वो डीप इनसाइड पाकिस्तान में जाकर बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ उनकी जो ऑपरेटिव्स है वो भी करेंगे। और दूसरा ये है कि वो टैंकों के ज़रिए, मिसाइलों के ज़रिए और लॉन्ग रेंज हथियारों के ज़रिए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो बाकायदा तौर पर एक हमला करना चाह रहे हैं, जिसके लिए ये कहा गया है उस रिपोर्ट के अंदर, जो भारतीय मीडिया के अंदर चलाई गई है, कि जो अफ़गान गवर्नमेंट है, जो अफ़गान फोर्सेस हैं, वो अपने जो पुराने टैंक्स हैं जो कि अमेरिका ने तबाह हाल छोड़े हुए थे, उनको भी दोबारा से वो ठीक कर रहे हैं और उनको जदीद कर रहे हैं, उनको जदीद जंग के तकाज़ों के हम आहंग भी कर रहे हैं। और साथ साथ वहाँ पर इस वक्त उन्होंने कहा कि वो बाकायदा तौर पर गोलों के ज़रिए अपनी जो हथियार हैं उनको टेस्ट भी कर रहे हैं। और इसकी आवाज़ें, ये तक कहा गया इस रिपोर्ट के अंदर कि इसकी आवाज़ें जब वहाँ पर टेस्ट हो रही है तो वो आवाज़ें जो है वो पाकिस्तान तक जा रही होती हैं। ये इतनी बड़े पैमाने पर वो तैयारी कर रहे हैं। और वो ग्राउंड जो हमला होगा उसमें टैंकों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसके लिए वो जो टैंक हैं वो तैयार किए जा रहे हैं, उनको जदीद किया जा रहा है, उन जदीद जंगी उसूलों के हम आहंग किया जा रहा है। मुझे तो ये लग रहा है कि ये खबर जो है वो चाहे अगर भारत के ज़रिए प्लान करके चलाई गई है या भारत खुद इसके पीछे कोई नया कोई गेम खेलना चाह रहा है थ्रू अफ़गान गवर्नमेंट, ये लग यही रहा कि इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश है। क्योंकि जो इस वक्त अफ़गान तालिबान को जो सबसे ज़्यादा लॉजिस्टिक सपोर्ट दे रहा है, ख़ास तौर पर ये दहशतगर्दी के हवाले से, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के हवाले से तमाम तर सपोर्ट जो है वो इंडियन गवर्नमेंट की जानिब से दी जा रही है। अभी हमने देखा माजी में कुछ दिनों पहले वहाँ पर जो टेस्ट किए जा रहे थे, कुछ मिसाइल के टेस्ट के भी विजुअल्स आ रहे थे। ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो बैक हैंड में इंडियन जो टेक्निकल जो फोर्स है वो वहाँ आकर उनको, तालिबान को टेक्निकली भी उनको इक्विप कर रही है और मिलिटरीली भी इक्विप कर रही है। और उसके निशानात, उसके जो मालूमात है वो यहाँ पर पहुँच रही होती है। पाकिस्तान की विजिलेंट फोर्सेस हैं। अभी हमने देखा कि गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से पाकिस्तान के अंदर जो इन्फिल्ट्रेशन है वो बहुत ज़्यादा हो गई है। मुख्तलिफ़ इलाकों में जो ये अफ़गान बेग जो दहशतगर्द हैं वो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। ख़ास तौर पर हमने देखा कि KPK के मुख्तलिफ़ इलाकों के अंदर ये कार्रवाइयाँ की गई, चाहे वो डिया खान के अंदर जो कार्रवाई की गई, शुमाली वज़ीरिस्तान के अंदर, जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर की गई या कुरम के अंदर की गई, जिसमें बड़े पैमाने पर हमने देखा कि पाक फ़ौज के जवानों ने इन दहशतगर्दाना कार्रवाइयों को नाकाम बनाकर बड़े पैमाने पर इन दहशतगर्दों को वासिल जहन्नम कर दिया, उनको ख़त्म कर दिया, उनको एलिमिनेट कर दिया गया। 23 से ज़ायद तो अभी कुरम के अंदर जो कार्रवाई की गई उसके अंदर देखा। उसके बाद आज जो ख़बरें आ रही है कि जो अफ़गान ये जो पाकिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयाँ हो रही है उसमें अफ़गानिस्तान से लाया गया जो अमरीकी असला है उसकी कितनी बड़ी खेप जो थी वो दिखाई दी, उनको पकड़ा गया, उनको सीज़ किया गया पाकिस्तान की विजिलेंट फोर्सेस की जानिब से। तो ये तय हो गया कि अफ़गानिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो मुसलसल तौर पर इन दहशतगर्दों को तमाम तर लॉजिस्टिक सपोर्ट जो है वो फराहम कर रही है, जिसमें नाइट विजन कैमरों से ले जाकर ड्रोन से ले जाकर उनको जो जदीद जो हथियार है वो भी दिए जाते हैं। अभी जो गोलियां उनको दी जा रही हैं वो भी ऐसी गोलियां दी जा रही है जो स्टील की गोलियां हैं, जो कि इवन जो ब्लड प्रूफ जैकेट्स हैं उनको भी पार करने की सलाहियत रखते हैं। इस तरह का असलाह भी इन जो पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयाँ करने वाले दहशतगर्दों के ठिकानों से पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं उनको मिले हैं। नाइट विजन कैमरे जिसके ज़रिए वो बहुत दूर से पाकिस्तान की जो फोर्सेस है उनको निशाना बना सकते हैं रात की तारीकी में भी। ये तमाम तर असला जो है वो अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान के अंदर छोड़ा गया था और अब वो असला जो है वो अफ़गान गवर्नमेंट ने इन अफराद के इन दहशतगर्दों के हवाले कर दी हैं, जो कि अब मुसलसल तौर पर पाकिस्तान के
خلاف استعمال کر رہے ہیں، پاکستان کے جو سیکیورٹی فورسز کے جوان ہیں ان کو اور نقصان کر رہے ہیں، ان کو ان کی جانیں لے رہی ہیں، ان کو شہید کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو عوام ہے، عام عوام کے اندر وہ حملے کر رہے ہیں۔ ابھی آج ہم نے دیکھا کہ بنوں کے اندر جو امن کمیٹی کے دفتر کے اوپر حملہ کیا گیا، جس میں 7 افراد کو شہید کر دیا گیا۔ یہ تمام وہ ایلیمنٹس ہیں جو کہ افغانستان کی بیکڈ ہیں اور انڈیا سے اکنومکلی وہ ایکوپڈ ہو رہے ہیں اور ملٹریلی وہ ایکوپڈ ہو رہے ہیں، اور افغانستان سے سہولت کاری لے کر یہاں پر آ کر وہ مسلسل کاروائیاں کر رہے ہیں۔ ابھی اقوام متحدہ کی جو پابندیوں جو سلامتی کونسل ہے اس کی پابندیوں سے متعلق جو کمیٹی ہے، اس کی سربراہ کی جانب سے بھی ایک رپورٹ آئی ہے کہ یہ جو ٹی ٹی پی کے جو دہشت گرد ہیں وہ افغانستان کے اندر بہت بڑی تعداد میں ہے، 6,000 سے 7,000 کے قریب ان کی تعداد موجود ہے، جن کو افغان گورنمنٹ تمام تر ان کو لاجسٹک سپورٹ جو ہے وہ فراہم کر رہی ہے۔ یہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے سربراہ کی جانب سے یہ رپورٹ شائع ہو گئی ہے، کوئی معمولی رپورٹ نہیں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ یہ جو افغان گورنمنٹ ہے ان کو معمولی جو لاجسٹک سپورٹ ہے وہ فراہم کر رہے ہیں، اور ٹی ٹی پی جو ہے وہ افغان سرزمین سے آ کر پاکستان کے اندر انہوں نے کہا کہ بڑے پیمانے پر ہائی پروفائل قسم کی کارروائیاں کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو عام افراد ہیں ان کی زندگیاں متاثر ہو رہی ہیں، جو فورسز ہیں ان کی زندگیاں متاثر ہو رہی ہیں، بڑے پیمانے پر شہادتیں ہو رہی ہیں۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے اس کے پیچھے افغانستان ہے۔ تو اب لامحالہ افغانستان ایک طرح سے افغانستان نے پاکستان کے خلاف ایک جنگ کی بساط تو چھیڑ ہی دی ہوئی ہے، بساط تو بچھائی ہوئی ہے، اور پاکستان کی جو فورسز ہے ابھی بھی پاکستان کی فورسز نے جس طریقے سے دوحہ ایگریمنٹ کے بعد یا پھر استنبول کے ٹاکس کے بعد ابھی انہوں نے کوئی ایسی کارروائی ڈیپ انسائڈ افغانستان نہیں کیا ہے، لیکن پاکستان کی فورسز نے پہلے ہی بتایا ہوا ہے افغانستان کو کہ ان علاقوں کے اندر آپ کے جو ہے وہ پیٹرونائز کے اندر یہ جو دہشت گرد موجود ہیں، لہٰذا ان کو آپ نیوٹرلائز کریں یا ان کو سائڈ کریں یا ان کو روکیں کہ وہ پاکستان کے خلاف کارروائیاں نہ کرے، ورنہ پھر ہم ان علاقوں کے اندر کارروائی کریں گے۔ لیکن اس کے باوجود پاکستان کے جو فورسز ہیں انہوں نے ابھی تک ڈیپ انسائڈ یا انسائڈ افغانستان کوئی کارروائی نہیں کی ہے۔ ابھی جتنی بھی کارروائیاں کر رہے ہیں وہ کے پی کے اندر، پنجاب کے اندر یا دیگر علاقوں کے اندر پاکستان کے اندر جو ان دہشت گردوں کی بچھائی ہوئی جو کارروائیاں ہوتی ہیں ان کو ہی ناکام بنانے پہ تمام تر کوششیں صرف کی ہوئی ہیں، اور وہ مسلسل ناکام بھی بنا رہی ہیں اور بہت بڑی کامیابی کے ساتھ ان کو ناکام بنا رہی ہیں۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ یہ جو خیبر پختونخوا کے علاقوں میں اور پھر پاکستان کے مختلف علاقوں کے اندر جو افغان جو غیر قانونی مقیم افغانی ہیں ان کا بھی ایک بہت بڑا کردار ہوتا ہے اس طرح کی کارروائیوں کے اندر۔ جیسے کہ ہم نے اب دیکھا جو ڈی آئی خان کے اندر جو حملہ ہوا تھا اس میں 4 افغان شہری تھے جو کہ اس حملے کے اندر موجود تھے، جن کو پاکستان کی جو فورسز ہیں انہوں نے مار دیا۔ اسی طرح اب پاکستان کی جو فورسز ہیں وہ پاکستان کے اندر سے جو غیر قانونی افغان مہاجرین ہیں ان کو نکال باہر کر رہے ہیں، اور ان کو بہت تیزی کے ساتھ نکالا جا رہا ہے۔ ابھی گزشتہ دنوں بھی لاولپنڈی کے اندر ایک بہت بڑی کارروائی کی گئی ہے، افغان جو غیر قانونی مقیم افغانی تھے ان کو پکڑ کر تقریباً ہزاروں کی تعداد میں ان کو نکال کر یہاں سے تورخم کے ذریعے ان کو افغانستان بھیجا جا رہا ہے، اور بہت بڑی تعداد میں۔ اس حوالے سے ایک بڑی خبر میں آپ کو دے دوں، خاص طور پر یہ جو افغان مہاجرین کے حوالے سے، یہ مہاجرین جو ہے وہ 40 سالوں سے ان کی میزبانی پاکستان اور ایران دونوں کر رہے ہیں، اور دونوں ممالک کے اندر ان کے جو موجودگی ہے انہوں نے ان ممالک کو نقصان پہنچایا ہے۔ افغانستان کے اندر کے حوالے سے میں ایران کے اندر کے حوالے سے سی آئی اے کے امریکی سی آئی اے کے ایک سابق جو آفیسر تھے انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ یہ جو افغان نیشنلز تھے جو کہ ایران کے اندر موجود تھے وہ انہوں نے بڑے پیمانے پر اسرائیل کے لیے، امریکہ کے لیے اور ہاسٹائل ایجنسیوں کے لیے انہوں نے جاسوسی کی ایرانی گورنمنٹ کے خلاف، جس نے ان کو 40 سال سے ان کے گھر والوں کو، ان کے بال بچوں کو، ان کے بھائیوں کو، بہنوں کو انہوں نے پناہ دی ہوئی تھی، ان کے خلاف انہوں نے یعنی $100، وہ کہتا ہے کہ $100، صرف $100 کے عوض انہوں نے ایران کے خلاف، چاہے وہ موساد ہوں، چاہے وہ سی آئی اے ہوں، چاہے وہ دیگر ہاسٹائل ایجنسیاں، ان کے لیے انہوں نے جاسوسی کی، جس کے نتیجے میں ایران کے اندر ہم نے دیکھا کہ جو بڑے پیمانے پر جو عام شہریوں کے ساتھ، جو ہائی پروفائل شخصیات کے ساتھ فوجی سربراہ کی حد تک وہاں پر شہید ہو گئے ہو، یہ تمام تر کارروائیوں کی پیچھے افغان جو نیشنلز ہیں ان کا ایک بہت بڑا کردار تھا، ایک بڑا نیکسس تھا، ایک بڑا نیٹ ورک تھا، جو کہ صرف $100 کے عوض جو ہے وہ اپنا ضمیر بیچنے پر تلے ہوئے تھے، اور وہ دنیا کی ہاسٹائل ایجنسیوں کو
ایران کی معلومات دیتی رہی تھی. یہاں بھی پاکستان کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ یہ جو افغان نیشنلز ہیں وہ بڑے پیمانے پر ان جو ہسٹائل ایجنسیاں ہیں ان کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہوتے ہیں، اور وہ یہاں اندر بیٹھتے ہوئے، یہاں کھاتے ہوئے، یہاں پیتے ہوئے، اور پاکستان کی جو سیکیورٹی کو بریچ کر رہے ہوتے ہیں، پاکستان کی نیشنل انٹرسٹ کو بریچ کر رہے ہوتے ہیں، اور پاکستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں. اور پاکستان کے لیے ایک طرح سے یہ جو کاروائیاں کر رہے ہیں، اس کی وجہ سے پاکستان کے اندر ڈی اسٹیبلائزیشن مسلسل آ رہی ہے. تو یہ جو سی آئی اے کی جو سابق جو سربراہ ہیں، آفیسر ہیں، ان کی جانب سے یہ جو انکشافات ہیں یہ بھی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں کہ اب ان افغان شہریوں کو جو ہے وہ مکمل طور پر یہاں سے نکل کے جانا چاہیے، اپنے ملک میں جانا چاہیے. جب ان کے گورنمنٹ جو وہاں پر یہ اعلان کر رہی ہے کہ اب ہم نے افغانستان کے اندر امن لے کے آئے ہیں، سکون لے کے آئے ہیں، تو پھر ان کو امن زدہ شہر کے اندر، سکون زدہ شہر کے اندر جانا چاہیے. یہاں پر ان کو بیٹھنے کا کوئی تگ نہیں بنتا ہے، ان کو اب واپس جانا چاہیے. میزبانی کافی ہو گئی ہے، اب مزید میزبانی نہیں ہونی چاہیے. اب وہ اگر آتے بھی ہیں تو وہاں سے ویزا رجیم کے تحت ہی واپس آ جائیں. اس کے لیے ہمیں کام کرنا پڑے گا. بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ اس ریجن کے اندر سے سامنے آتی رہیں گی، انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. یہاں بس نہیں. اللہ حافظ.